نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ ماشاءاللہ بڑے ہی پیارے انداز میں بھائی نجم ثاقب اپنی حاضری کو بارگاہ رسول میں پیش فرما رہے تھے۔ دوستان محترم، میرے ایوان میں ایک ننا عظیم ثنا خوان رسول ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ شاہ صاحب کا خطاب ہوگا۔ میں قبلہ شاہ صاحب کے قدموں پہ ہاتھ رکھتا ہوا، کیونکہ بھائی نجم ثاقب نے میرے آقا کی بے مثلیت کا ذکر کیا۔ آقا جیسا کوئی نہیں، حضور جیسا کوئی نہیں، اور میں آج آپ کو ایک بڑا ہی لطیف نقطہ بتانے جا رہا ہوں، اگر آپ توجہ کریں اور ایک بار سبحان اللہ کہہ دیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر۔ اب اس پر زیادہ ترجمے پر اور گرامیٹیکل بات نہیں کرنی، میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں ذرا اس پہ غور کریں۔ اللہ پاک اس میں یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے قدر والی رات میں قدر والی کتاب کو نازل کر کے قدر والوں کو اس کی قدر کرنے کا حکم دیا۔ میں جو بات کہنے چلا ہوں ذرا توجہ کیجیے، اللہ پاک فرما رہے ہیں قرآن کو ہم نے قدر والی رات میں اتارا، اور ساتھ ہی فرمایا ادراک، ادراک سے ہے، تم ادراک نہیں جان سکتے کہ یہ رات کیا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ پاک قرآن میں فرما رہے ہیں کہ تم نہیں سمجھ سکتے یہ قدر والی رات کیا ہے۔ کیوں؟ اس میں قرآن آیا، جس میں قرآن آیا بندہ اس رات کو نہیں سمجھ سکتا، جس میں قرآن آیا بندہ اس رات کو، آواز نہیں آ رہی، بندہ اس رات کو، ارے لوگوں ذرا توجہ کیجئے اور ہاتھ اٹھا کے اپنی محبت کا ثبوت دیجئے، مجھے سمجھاؤ تو صحیح، ارے قرآن جس رات میں آئے بندہ اس رات کو سمجھ نہیں سکتا، تو قرآن جس ذات پر آئے اس رات کو کیسے سمجھ سکتا؟ جس رات میں قرآن آیا بندہ اس رات کو سمجھنے کے قابل نہیں، تو کبھی سوچ کہ وہ قرآن جس ذات پہ آیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، میرے آقا کی برابری، میرے آقا کوئی اپنی وراثت نہیں دے گا، کوئی اپنی وراثت نہیں دے گا، نکمیاں نو کوئی خلافت نہیں دے گا۔ میں سونے نبی ہوں، اپنے جیا کیوں آنکھا ہاتھ تھا، میرا دین میری اجازت نہیں دے گا۔ اپنے جیا کیوں آنکھا میرا دین مینو اجازت نہیں دیندا، میں تو کہوں گا میرا تو عقیدہ ہے، ہاں ہاں میں تو پرچار کروں گا کہ فلک خوبصورت سجایا نہ ہوندا، کسے شیطانیت پھسایا نہ ہوندا، ارے نہ ہوش کرسی نہ چند تارے شب و روز اے نہ ہوندے نظارے، کسے شیطا وی پھسایا نہ ہوندا، اے رب نے محمد بنایا نہ ہوندا۔ دعوت نہ دے رہا ہوں اپنے عظیم بھائی کو اور شور کوٹ کی سرزمین پر ابھرتا ہوا ستارہ، کہ جس نے آل پاکستان مقابلہ جات میں اول پوزیشن حاصل کر کے شور کوٹ کا نام دور دور تک پہنچا دیا ہے، بڑے پیارے بھائی اور بڑی پیاری آواز کے مالک ننے ثنا خوان رسول، میری برادر محمد انس آج تشریف لائیں اور بارگاہ سید الانام میں گلہائے عقیدت پیش فرما استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر۔ ویسے تو آپ کی داد بہت ہے، مگر اس بھائی کی عمر کو دیکھیں اور آپ اپنی آواز کو دیکھیں، کچھ کچھ انصاف نہیں لگ رہا۔ اب ذرا مجھے کہنا نہ پڑے، محبت سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ شوم، شوم ہمیشہ شوم ہوں دے، معصوم ہمیشہ معصوم ہوں دے، علی دے منکران دے سر تے سنگ نہیں ہوں دے، حرکتاں تو معلوم ہوں دے۔